बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद राशिद अली और आप देख रहे हैं टेक्निकल आर जी। तो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं गेम S9, जिसने आते ही सबके दिलों पर राज करना शुरू कर दिया है। इस गेम में आप लोग घर बैठे सुकून के साथ मामूली की रकम के साथ आप लोग एक जो मज़दूर तबका है, एक मज़दूर मिडिल क्लास फैमिली जो है ना, वो भी अच्छे तरीके से इससे अर्न कर सकते हैं। एक मज़दूर की दिहाड़ी 800 से 900 रुपये है, लेकिन आप घर बैठ के सुकून के साथ इस पे 10 से 20 मिनट मेरे कहने के मुताबिक काम कर लें तो आप लोग इससे 1000 से 1500 रुपये एक छोटी सी रकम के साथ आप लोग आसानी के साथ कमा सकते हैं। तो आप लोगों ने इसमें रिचार्ज किस तरह से करना है, काम किस तरह से करना है, वो सारा मैं इस डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। ये वीडियो आप लोगों के लिए इतनी कीमती होने वाली है कि आप लोग मुझे दुआएं देंगे। तो आप लोग इस वीडियो के साथ जुड़े रहें, वीडियो को एंड तक देखें। अगर चैनल पे न्यू आए तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर लें प्रेस, ताकि S9 से मुतल्लिक आप लोगों को और वीडियोस भी मिलते हैं। रजिस्ट्रेशन का तरीका मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं, उस वीडियो को आप लोग वॉच कर लें। डिस्क्रिप्शन में मतलब जो है ना, एक व्हाट्सएप का ग्रुप भी मौजूद है, आप लोग उसको भी ज्वाइन कर लें ताकि आपको बर वक्त जो है ना उसमें हदायत मिलती रहें। और आप लोगों ने प्ले किस तरह से करना है, रिचार्ज किस तरह से करना है, वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और रजिस्ट्रेशन वगैरह सारी उस वीडियो में मौजूद है, तो आप लोग जाके जल्दी से वीडियो को देख लें। व्हाट्सएप नंबर भी मैंने अपना डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उस पर भी आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। चलें जी, वीडियो को बगैर टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने करना क्या, रजिस्ट्रेशन करनी है। उसके बाद आप लोगों ने अपनी S9 गेम को ओपन कर लेना है। S9 गेम को ओपन करने के बाद आप लोगों के सामने जो इंटरफेस आने वाला है वो कुछ इस तरह से होने वाला है। तो आप लोगों ने इसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे थोड़ा नेट का इशू आ रहा है, तो इसको थोड़ा टाइम लग रहा है। तो चलें जी, तो ये ओपन होने वाली है। तो मैं आपको आगे इसकी सारी डिटेल जो है ना देता हूँ। चलें जी, रजिस्ट्रेशन के बाद आप लोगों ने अपनी गेम की ऐप को भी डाउनलोड करना है, ताकि ऐप आप लोगों के सामने हर वक्त मौजूद रहे। देखें जी, गेम ओपन हो चुकी है। यहाँ रिसीव पे क्लिक करके मैंने जो है ना अपना बोनस रिसीव किया है। तो चलें जी, अब मैं आपको सबसे पहले बताने वाला हूँ। देख लें, मेरा बैलेंस इस वक्त मौजूद है जी 8.9.86। चलें जी, अब मैं जो है ना इसमें रिचार्ज करने लगा हूँ। तो नीचे कोने पे आप लोगों के सामने लिखा हुआ है बाई चिप्स, तो आपने बाई चिप्स पे क्लिक कर देना है। अब आप लोग 300 करना चाहते हैं, 500 करना चाहते हैं, 1000 करना चाहते हैं, 2000, तो वो आप लोगों की मर्ज़ी है। तो मैं आपको एक छोटी रकम मैंने आपको बताई कि आप छोटी रकम से अच्छा अर्न कर सकते। तो मैं 1000 जो है ना इस वक्त बैलेंस करना चाहता हूँ। तो वो मेथड पूछ रहे हैं कि आप डिपॉजिट जैज़ कैश से करना चाहते हैं, ईजी पैसे से करना चाहते हैं। तो मैं ईजी पैसा ही सिलेक्ट करूँगा। तो ईजी पैसा सिलेक्ट है ऑलरेडी, तो मैं नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट भी क्लिक करने के बाद जो आगे आप लोगों के सामने जो है इंटरफेस आएगा वो कुछ इस तरह से आएगा। तो यहाँ पे आप लोगों ने अपना जो है ना बायोमेट्रिक वेरीफाइड नंबर जो है ना, यहाँ पे आप लोगों ने अपना लिख देना है, जो जिस पे अकाउंट बना है, जिसमें बैलेंस मौजूद है। तो यहाँ पे मैंने अपना नंबर लिख दिया और मैंने पे क्लिक कर दिया। तो वो कह रहे हैं सबमिट सक्सेसफुली, प्लीज़ वेट पेमेंट रिक्वेस्ट SMS। तो अभी जो है ना मेरे पास SMS आएगा कि इसमें आप अपना कोड डालें, पिन कोड जो आप लोगों का 5 हिस्सों का कोड होता है ईजी पैसा का, वो यहाँ पे आप लोग डालें। तो वो मैसेज मुझे जैसे ही रिसीव होता है तो मैं वहाँ पे जो है ना अपना जो पिन कोड है वो मैं वहाँ पे डाल देता हूँ। तो मुझे जो है ना मेरा जो है ना ये पेमेंट जो है कन्फर्म हो जाएगी। ये देखें जी, वो मुझसे कोड मांग रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे अपना कोड लिख दिया है। तो यहाँ पे आप देख लें मेरा मैसेज जो है ना अभी मुझे रिसीव हो जाएगा। ये देख लें कि 1000 रुपये जो है ना मेरा बैलेंस जो है ना यहाँ से कट हो गया है। तो चलें जी, अब हम वापस चलते हैं गेम की तरफ। तो गेम में हम लोग अब आएंगे तो मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाता हूँ कि मेरा बैलेंस अभी आया है कि नहीं आया। बैलेंस 2 से 3 में ही आ जाता है। तो जैसे ही बैलेंस आता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख लें, अभी मैंने वहाँ से किया, तो जैसे ही मैंने वहाँ से किया तो यहाँ पर मुझे वो बैलेंस रिसीव हो चुका है। तो अब हम लोग बात करते हैं कि हम लोगों ने गेम कौन सी प्ले करनी है। सबसे पहले जो गेम प्ले करनी है वो है आप लोगों की झंडी मुंडा। ठीक है, तो झंडी मुंडा क्रिकेट के नीचे जो गेम खड़ी है उस पर आप लोगों ने क्लिक कर देना है। तो एक गेम पे आपने नहीं बैठना, ठीक है, एक गेम पे आपने नहीं बैठना। तो यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों ने इसकी एक चीज़ है, ठीक है, इसमें जो सबसे जो है ना ज़्यादा जिस पे अमाउंट लगी हो ना, तो उस पर आप अपनी अमाउंट लगा सकते हैं। तो मैंने 20-20 रुपये लगा दिए हैं।
تو یہ دیکھ لیں جی میرا ایک ون ہو گیا ہے، ایک ون ہونے پہ مجھے 20 روپے ملے ہیں، مطلب میں نے 40 لگائے تھے تو مجھے 20 روپے ون ہو چکا ہے۔ اس کا ایک ہی یعنی کہ ہے کہ آپ جس پہ زیادہ بیٹ لگی ہو نا اس پہ آنکھیں بند کر کے آپ اپنے پیسہ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو امید ہوتی ہے کیونکہ یہاں پہ بڑے بڑے ایکسپیرینسز بندے بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو ان چیزوں کا جو ہے نا زیادہ ایکسپیرینس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ ایکسپیرینس جیسا ہی ہوتا ہے تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو ہے نا یہ دیکھیں جی میرا پھر ون ہوا اور 20 روپے کے ساتھ مجھے 60 روپے ملے ہیں، یعنی کہ 20 میرے اور 60 ادھر سے اور آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب میرا بیلنس کتنا ہو گیا نیچے دیکھ لیں، 1129 روپے ہو گیا، 1000 روپے ریچارج کیا تھا، 1129 روپے ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے آپ کو اس کا ایک ہی ٹرک بتائی ہے کہ جس پہ زیادہ لگا ہو نا پیسہ تو آپ لوگوں نے آنکھیں بند کر کے وہاں پہ اپنی رقم پٹ کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہوتی ہے کہ اس کے ون کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیں جی میرا لاس ہوا ہے 40 کا، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جو ہے نا یہ ٹرک میں نے آپ کو بتا دی ہے، میں تھوڑی تھوڑی بیٹس لگاتا جاؤں گا، ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو سمجھاتا ہوں۔ ایک اور گیم بھی آپ لوگوں کو میں سمجھانے والا ہوں ابھی، ٹھیک ہے۔ تو جیسے یہ لاس ہوتا ہے تو آپ اپنے 10-20 روپے بڑھا کے لگائیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ اپنے 10-20 روپے اگر بڑھا کے لگائیں گے تو یعنی کہ جو آپ کا پچھلا لاس ہوگا وہ بھی کور ہوگا اور آپ کو پروفٹ بھی کافی زیادہ آئے گا۔ تو یہ گیم میں ویسے تھوڑی کھیلتا ہوں، مطلب زیادہ تر میں جو ہے نا جو گیم کھیلتا ہوں وہ اور ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ لیں اب اس میں پھر بھی میرا لاس ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جیسے ہی مطلب ایک پہ ون ہوگا وہاں سے ہی میرا جو ہے نا لاس بھی کور ہو جائے گا اور سارا جو ہے نا سسٹم میرا کلیئر ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ جو گیم میں اکثر زیادہ تر کھیلتا ہوں وہ کون سی ہے، وہ ہے ونگو لاٹری، ڈریگن ٹائگر کے نیچے جو ہے ونگو لاٹری۔ تو جہاں سے بھی بندے کا یہ بات میں ایک آپ لوگوں کو بتا دوں، اس کی ٹرکس جو میں بتا رہا ہوں یہی ہیں اور کوئی ٹرکس اس پہ ورک کرنے والی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ کمپیوٹرائز ہے اور بہت سارے بندے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح سے چلتی ہیں اس طرح سے، نہیں، یہ کمپیوٹرائز ہے، وہ ان کی مرضی ہے جو ڈال دے کمپیوٹر ڈال دے، ٹھیک ہے۔ ان کی ٹرکس کوئی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ میری ٹرکس ایک ذہن میں یہی بٹھا لو کہ جس پہ بیٹ زیادہ لگی ہو آپ لوگوں نے اسی پہ لگانی ہے اور کسی پہ بھی نہیں لگانی، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں پہ دیکھ لیں کہ مجھے یہاں پہ نظر آ رہی ہے بیٹ جو ہے نا میں اب لگا دیتا ہوں یعنی کہ گرین پہ، ٹھیک ہے۔ گرین پہ 20 لگا دیے میں نے، میں زیادہ تر یہی کھیلتا ہوں کیونکہ اس کا پروفٹ بہت اچھا ہے۔ اگر 20 کے ساتھ مطلب 20 اگر ون ہوتا ہے تو پھر اس کے ساتھ جو ہے نا 28 روپے ملتے ہیں۔ یہ دیکھیں میرا 20 ون ہوا اور 20 کے ساتھ مجھے 28 ملیں گے، ٹھیک ہے۔ تو 20 کے ساتھ جیسے 28 ملیں گے تو 20 کے 20 واپس آئیں گے اور 8 مجھے اور بھی مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے آپ لوگوں نے یہاں پہ بھی وہی دیکھنا ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا اماؤنٹ اسی پہ زیادہ لگانی ہے جس پہ بیٹ زیادہ ہو۔ تو یہاں پہ اگر 20 آپ کا لاس ہوتا ہے پھر آپ نے 30 لگانا ہے، 30 لاس ہوتا ہے پھر آپ نے 50 لگانا ہے، 50 لاس ہوتا ہے تو پھر آپ نے 70 لگانا ہے، 70 لاس ہوتا ہے تو پھر آپ کا 100 لگانا ہے۔ اس طرح سے لگاتے لگاتے آپ جیسے جب ہی ون کریں گے نا، جیسے ہی تو جہاں پہ آپ لوگ ون کریں گے وہاں پہ جو ہے نا آپ کا بیلنس بھی جو آپ نے لگایا ہوگا پچھلا وہ بھی لاس بھی کور ہو جائے گا اور آپ کا جو ہے نا پروفٹ بھی آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ تو اس میں یہی ٹرک ہے، ویڈیو کو زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہتا میں، تو یہ دیکھ لیں جی، یہ دیکھیں اب میں نے 30 لگائے تھے نا تو یہاں پہ یہ ون ہوا ہے تو مجھے یہاں پہ 20 میرے اپنے ملے ہیں، ٹھیک، 30 میرے اپنے ملے ہیں اور 42 روپے مجھے اوپر ملے ہیں اور 20 میرا پچھلا لاس، تو 22 روپے اس میں بھی میرا پروفٹ ہی ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو مطلب بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ تھوڑا تھوڑا کر کے کھیلیں، 20 لگا کے کھیلیں تو میں گارنٹی دیتا ہوں آپ لوگوں نے 1000 روپے آسانی کے ساتھ کما لینا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیں جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے راشد علی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔ لیکن کوشش یہ کرنی ہے کہ لالچ نہیں کرنی، میں لاسٹ بات بتا رہا ہوں، آخری بار بتا رہا ہوں کہ لالچ کرو گے تو مرو گے۔ 1000 کے ساتھ 1000 بنانا کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ ہاں ایک اور بات، امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ میں آپ لوگوں کو اپنے وڈرا دکھا دوں کہ میں نے وڈرا کتنے لگائے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں وڈرا پہ کلک کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ وڈرا پہ کلک کرنے کے بعد میں آپ لوگوں کو اپنا ہسٹری دکھاتا ہوں، یہ دیکھ لیں جی ہسٹری میری دیکھ لیں۔ وڈرا لگا ہوا ہے، ایک میرا 745 روپے کا لگا ہے، ایک 800 کا، ایک 650 کا، ایک 1000 کا، ایک 2000 کا۔ 2000 کا وڈرا دیکھ لیں کہ کس تاریخ کو لگا ہے، 16 تاریخ کو لگا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک میرا 12 کو لگا ہے، پھر 13 کو لگا ہے، پھر 14 کو لگا ہے، پھر 15 کو لگا ہے، پھر 16 کو لگا ہے، ٹھیک ہے۔ 16 تاریخ کو لگا ہے، دیکھ لیں 8ویں مہینے کی 16 تاریخ کب تھی یہ اب آپ اندازہ لگا لیں، ٹھیک ہے۔ 2 دن پہلے ہی، مطلب آج 17 تاریخ ہے، کل ہی وڈرا مطلب مجھے ریسیو ہوا ہے، پرسوں رات کو لگایا تھا، کل مجھے جو ہے نا ریسیو ہوا ہے، تقریباً 6 سے 7 گھنٹوں میں مجھے 2000 اپنا وڈرا ریسیو ہوا ہے۔ یہ 1000 روپے کے ساتھ میں نے 2000 بنایا تھا، ٹھیک ہے۔ تو پہلے میں 300 ریچارج کرتا تھا اور جب مجھے سمجھ آ گئی کہ میں اب انشاءاللہ 1000 کے ساتھ 1000 بنا سکتا ہوں تو میں لیے ڈیلی کا جو ہے نا 1000 روپے
ریچارج کر کے ڈیلی کا 1000 نکالوں گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو آپ واٹس ایپ گروپ جوائن کر لیں، میں انشاءاللہ اس میں بھی جو ہے نا آپ لوگوں کو سگنل دیتا رہوں گا۔ تو انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھنا، چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹرک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے دوست راشد علی کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔